اچھا، یہ جو آج جو واقعہ ہوا ہے M1 M2 ٹول پلازہ اسلام آباد پہ، یہ ایک ہائی ایس گاڑی آ رہی تھی سرگودا سے راول پنڈی کے لیے، اور اس میں ابتدائی اطلاعات کے مطابق 17 کے قریب افراد سوار تھے، جس میں مرد، خواتین اور بچے شامل تھے. اور یہ گاڑی ڈرائیور، جو ہمیں ویڈیو کلپ ملی ہے اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ یا تو ڈرائیور سو گیا تھا اور اس نے سیدھا آ کے یہ ٹول بوتھ کو ہٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی پیٹرول کی ٹینکی پھٹ گئی اور پیٹرول کی وجہ سے گاڑی کو آگ لگ گئی، اور 8 کے قریب جس میں مسافر تھے ان کی ڈیتھ موقع پر ہی ہو گئی ہے. اور ریسکیو آپریشن میں ہمارے پاس ریسکیو 112 کی ٹیم اور FWO کی اور اس کی موٹروے پولیس کی ٹیمیں شامل تھی. پھر ان گاڑی میں سے لوگوں کو نکالا گیا اور تقریباً باقی افراد کو زخمی حالت میں مختلف ایمبولینسز کے ذریعے CMH ہاسپٹل، DSU ہاسپٹل پہنچایا گیا. اور ابھی ریسنٹلی اطلاع آئی ہے کہ ان زخمیوں میں سے 2 مزید کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور ڈاکٹر صاحبان یہ بتا رہے ہیں کہ جو باقی زخمی حضرات تھے ان کی بھی برن بہت زیادہ ہیں اور فریکچرز بھی ہیں، تو ان کی حالت بھی کافی سیریس ہے. فی الحال تک کی اطلاع اتنی ہے، مزید ہاسپٹل سے کنفرم کر کے آپ کو تفصیلی بتایا جائے گا.